Assalamu alaikum viewers, my name is Rizwan Cheema. Welcome back with another video. This video is about Capital Smart City Overseas Prime Block. And Overseas Prime Block mein jo internal road hai, jo internal main boulevard hai, jo entrance road 1 aur entrance road 2. ان دونوں کی کنیکٹیوٹی ایک تو چکری روڈ سے کنیکٹیوٹی ہے اگر آپ چکری روڈ پہ موو کر رہے ہیں تو مین اوورسیز پرائم کا گیٹ ہے اسے انٹرنس روڈ 1 کہتے ہیں جس پہ 180 فیٹ مین بلیورڈ ہے الانگ سائڈ میگا کمرشلز اور جو انٹرنس روڈ 2 ہے اس کی ویڈت ہے 120 فیٹ ود 8 ملا کمرشل آن دا مین بلیورڈ ایک مین بلیورڈ ہے جو انٹرنل روڈ ہے جو اوورسیز پرائم کو سینٹرل سے کنیکٹ کرے گی جو اوورسیز پرائم میں مین کنیکٹیوٹی پرووائڈ کرے گی انٹرنس روڈ 1 کی اور انٹرنس روڈ 2 کی یہی ایریا اگر آپ سے آج سے تقریباً 6 مہینے پہلے وزٹ کرتے ہیں تقریباً یہ فوٹیج جو رائٹ ونڈو میں ہے یہ مئی 2021 کی فوٹیج ہے اور بلکہ چار پانچ ماہ کا گیپ ڈال دیں تو اس میں اگر آپ کمپیریزن میں دیکھیں تو جو لیفٹ سائڈ ونڈو میں یہ آج کی فوٹیج ہے 25th of September 2021 اور آج کی ڈیٹ میں سائٹ کی ڈیولپمنٹ جو ہے اٹ سیلف کوئی بھی انڈیویجول چاہے تو جا کے سائٹ وزٹ کر کے ڈیولپمنٹ دیکھ سکتا ہے اور رائٹ سائڈ ونڈو میں ہے جب بیسک ارتھ ورک تھا وہ انیشیل فیز میں تھا یعنی کہ اوورسیز پرائم میں بیسیکلی جو بہت زیادہ کام ہوا ہے وہ کٹنگ اور فلنگ والا کام ہوا ہے بہت زیادہ کام ہوا ہے کیونکہ یہاں پہ را لینڈ بہت زیادہ تھیں جیسے ایون لینڈ ہوتی ہے جیسے اوورسیز 1 تھا اس کی لینڈ کافی حد تک ایون تھی لیکن یہاں پہ لینڈ کافی زیادہ را تھی جو آپ کو رائٹ سائڈ ونڈو میں کلیئرلی نظر بھی آ رہا ہوگا اور ابھی جو لیفٹ سائڈ ونڈو میں فوٹیج دیکھ رہے ہیں اس میں یہ آج کی ڈیٹ کی فوٹیج ہے اور یہاں پہ جو مین بلیورڈ ہے جس کے دونوں سائڈ پہ 50-50 فیٹ کے روڈ ہیں اور سینٹر میں ایک لینئر پارک ہے جس کی فٹ ہے 120 فیٹ تو یہ ٹوٹل جو روڈ بن جائے گا یہ بن جائے گا تقریباً 220 فیٹ جو مین ایک پیچ بن جائے گا روڈ کا یا آپ پارک کہہ لیں لینئر پارک اسی طرح سے ہیں جس طرح اوورسیز 1 میں بلاک اے بلاک بلاک کے کے درمیان میں جو بلاک بی اور بلاک جے کے درمیان لینئر پارک ہے اس کے علاوہ بلاک اے بی سی ڈی ای ایک ریگولر بلاکس ہیں ان کی بیک سائڈ پہ جو بلاکس ہیں ان کے درمیان میں لینئر پارکس ہیں بلاک کے اندر جو پارکس رکھے گئے ہیں وہ انتہائی چھوٹے چھوٹے پارکس ہیں اس کے علاوہ ہر ایک بلاک کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے پارک کے لیے ایئر بلاک کے ساتھ ایک لینئر پارک موجود ہے بہت سارے بلاکس ایسے ہیں جن کے ساتھ دو لینئر پارکس ہیں بٹ اوور آل ہر بلاک کے ساتھ ایک لینئر پارک لازمی موجود ہے بفور گوئنگ ان ٹو ڈیٹیل سب سے پہلے میں ایکسپلین کرتا ہوں گوگل ارتھ لوکیشن پہ کہ یہ جو ایریا آپ ساری فوٹیج دیکھ رہے ہیں تاکہ وہ کلیئر انڈرسٹینڈنگ مل سکے کہ جن ممبرس کے پلاٹ اوورسیز پرائم بلاک میں ہیں یہ تو آج کی ڈیٹ کی فوٹیج ہو گئی پلس ان کو آئیڈیا مل سکے کہ اس وقت کرنٹ اسٹیٹس گوگل ارتھ لوکیشن پہ اس ساری لوکیشن کا کیا ہے اس وقت ہم اسکرین پہ اوورسیز پرائم بلاک کا جو ماسٹر پلان ہے وہ دیکھ سکتے ہیں اور ماسٹر پلان میں جو آج کی بیسیکلی ویڈیو وہ اس پوائنٹ سے سٹارٹ ہو کے اس پوائنٹ تک لیڈ کرے گی اس میں جو مین بلیورڈ ہے ایک تو انٹرنس روڈ ہے جو یہ مین گیٹ ہے اور یہ والا مین گیٹ ہے اس کی 120 فیٹ ویڈتھ ہے اس مین روڈ کی اور اس کی 180 فیٹ ویڈتھ ہے اور اس روڈ کی یہاں سے لے کے یہاں تک مکمل کارپٹنگ ہو چکی ہے یہ جو ویڈیو بیسیکلی یہ اس پوائنٹ سے سٹارٹ ہو کے پہلے میں یہاں تک ویڈیو کور کروں گا جو ویڈیو میں سٹارٹ میں نے کور کیا پوائنٹ اور اس کے ساتھ پھر لیفٹ سائڈ پہ جو ایف بلاک روڈ جاتا ہے جو ایف بلاک کے ساتھ ساتھ ایڈجسٹنٹ روڈ واقع ہے جو بلاک ایچ کی بیک سائڈ پہ ہے اور بلاک ایف کی نیچے والی سائڈ پہ ہے اور اس روڈ سے آگے آن ورڈس یہ جو پوائنٹ ہے یہ کہ یہ روڈ جو ہے مین روڈ لینئر پارک کے ساتھ ساتھ یہ آگے جا کنیکٹیوٹی دیتا ہے مین انٹرنس روڈ 1 کے ساتھ 2 کے ساتھ سوری اب ان دونوں مین روڈ کی ڈیولپمنٹ اگر اسٹیٹس دیکھیں تو اس وقت یہاں تک مکمل کارپٹنگ ہو چکی ہے اس سائٹ پہ مکمل کارپٹنگ ہو چکی ہے اور اس سال ایریا کا جو لینئر لے آؤٹ پلان ہے وہ کافی حد تک لیولنگ ہو چکی ہے ایسفالٹ ہو چکا ہے اور آگے اگر اس سائٹ پہ دیکھیں تو یہاں پہ مکمل ایسفالٹ والا کام ہو چکا ہے اور اس پہ باقی جو بلیک ٹاپ والا کام ہے وہ رہتا ہے اگر اس کو آپ گوگل ارتھ لوکیشن کی وجہ سے دیکھیں تو یہ گوگل پہ کافی تھوڑی سی اپڈیٹڈ امیجز نہیں ہیں آلموسٹ تقریباً 2-3 مہینے پرانی امیجز ہیں بٹ آپ کو کلیئر انڈرسٹینڈنگ مل جائے گی کہ یہ جو انٹرنس روڈ ہے یہ سینٹر میں لینئر پارکس ہوں گے اور اس سائڈ پہ لیفٹ سائڈ اور رائٹ سائڈ پہ دونوں جو روڈز ہیں مکمل کارپٹنگ ہو چکی ہے جو بھی فوٹیج میں آپ نے دیکھا بھی ہے اور لیفٹ سائڈ بھی روڈ ہے اس پہ مکمل کارپٹنگ ہو چکی ہے اور اس کے علاوہ اوورسیز پرائم بلاک ایف میں جو یہ والا بلاک ایف کا روڈ ہے اس کی بھی مکمل کارپٹنگ ہو چکی ہے بلاک جی اور بلاک ایچ یہ دونوں بلاکس ایسے ہیں جن کی تقریباً پوزیشن مکمل ہے اگر کوئی انڈیویجول چاہے جس کا پلاٹس ہیں بلاک میں وہ اٹ سیلف پوزیشن اپلائی کر کے یہاں پہ گھر کی کنسٹرکشن سٹارٹ کر بھی سکتا ہے سوسائٹی بفور ہینڈ پوزیشن دینے میں کسی بھی کینڈیڈیٹ کسی بھی ممبر کو منع نہیں کرتی ڈیفینیٹلی اگر آپ چاہتے ہیں اگر آپ ممبر ہیں ان بلاکس کے تو ڈیفینیٹلی اگر پوزیشن اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی کر سکتے ہیں تو اس پوائنٹ سے لے کے اس پوائنٹ تک جو اوورال کارپٹنگ ہے روڈ کی اس میں صرف یہ والا پیچ مکمل ہے اور کچھ اس سائڈ پہ تھوڑا سا پیچ ہے جو مکمل ہے باقی یہاں سے لے کے اس پارٹ تک صرف لے آؤٹ پلان جو یعنی کہ جو روڈز کا لے آؤٹ پلان ہے وہ مکمل ہوا ہے اور کچھ جگہ پہ ایسفالٹ کا کام ہوا ہے اور باقی جو ہے وہ وہاں پہ جو پراپر روڈ کا ایک لے آؤٹ پلان ہوتا ہے صرف وہی مکمل کیا گیا ہے
اگین بیک ریئل ٹائم فوٹیج، اس وقت جو اسکرین پر فوٹیج دیکھ رہے ہیں یہ اوورسیز پرائم بلاک ایچ کی نارتھ سائڈ اور بلاک ایف کی ساؤتھ سائڈ ہے، اور اس کے ساتھ سامنے والی سائڈ پہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے جو سل ریور کی بیک سائڈ پہ ایریا نظر آ رہا ہے یہ گولف کورس کا ایریا ہے۔ اب بلاک ایچ اور بلاک ایف کی ریلیٹیولی اگر اوورسیز پرائم بلاک کے باقی کے بلاک سے کمپیریزن دیکھیں تو ان کی لوکیشن سب سے زیادہ پرائم بنتی ہے، کیونکہ سب سے زیادہ نزدیکی بلاک ہیں گولف کورس کے ساتھ، اور گولف کورس کے جو جب ڈیولپمنٹ مکمل ہوگی تو اس ان دونوں بلاکس کی ویلیو جو ہوگی کمپیریزن ٹو دا ریسٹ آف دا بلاکس وہ زیادہ اچھی ہوگی ان ٹرمز آف ری سیل۔ کنال کے پلاٹس اگر میں بات کروں اسپیسیفکلی، اگر ہم بات کریں بارہ ملے کے پلاٹ کی، تو بارہ ملے کے پلاٹس میں صرف اور صرف جو سب سے اچھی ایلیویشن موجود ہے وہ ہے بلاک سی میں، وہ انفیکٹ بلاک ایف کے ایکولی ایلیویٹیڈ ہے اور اس کی بیک سائڈ پہ کافی زیادہ ایریا اوپن ہے، اور دس ملے میں دیکھا جائے تو دس ملے میں جو مین روڈ کے ساتھ بلاک جی ہے اس کی لوکیشن کافی زیادہ پرائم ہے، اور بلاک جے جو ہے اس کی لوکیشن بھی کافی پرائم ہے۔ بٹ اوور آل جو اس اوورسیز پرائم ڈسٹرکٹ میں، اوورسیز پرائم بلاک میں جو دو سیکٹرز ایسے ہیں جن کی لوکیشن اوور آل اچھی نہیں ہے، لینڈ مجھے بیسیکلی اتنی ایلیویٹیڈ نہیں ہے، وہ بلاک اے اور بی ہیں، باقی جو بلاکس ہیں ان کی لوکیشن کافی زیادہ ایلیویٹیڈ ہے۔ اگین بیک ٹو دا مین بولیورڈ جس کے بارے میں یہ بیسیکلی ویڈیو ہے، اسی مین بولیورڈ پہ جو راؤنڈ اباؤٹ ہے اس سے آگے میں اب کنٹینیو کروں گا، اس کے لیفٹ سائڈ پہ رائٹ جہاں پہ آپ کو کچھ گرینری اور کچھ پہاڑیاں نظر آ رہی ہیں یہ بلاک ای ہے جہاں پہ سات ملا کی کٹنگز ہیں، اور رائٹ سائڈ پہ بلاک جی اور بلاک ایچ واقع ہے۔ اگر ہم اس کے مین ان جو کٹنگ پہاڑیوں والے کے اپوزٹ سائڈ دیکھیں تو بلاک ایف اور ان کے اپوزٹ سائڈ پہ بلاک سی واقع ہے۔ اب اسی مین روڈ کو دیکھیں تو آگے جا کے لیڈ کرتا ہے، یہ میں آگے اینڈ تک فوٹیج کمپلیٹ کرتا ہوں، لیڈ کرتا ہے ٹورڈز اینٹرنس روڈ ٹو جس میں مین بلیورڈ کے ساتھ آٹھ مرلہ کے کمرشل واقع ہوں گے۔ یہاں پہ جو مین اینٹرنس روڈ ون ہے اس کے ساتھ جو کمرشلز ہیں وہ لارج سائز کے کمرشل ہوں گے، موسٹ پرابلی دو کنال چار کنال کے کمرشلز ہوں گے۔ ابھی آفیشلی سوسائٹی نے وہ کمرشلز لانچ نہیں کیے، صرف اس بلاک میں چار ملا اور آٹھ ملا کے کمرشلز لانچ کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو دوسری بہت زیادہ پرومیننٹ بات ہے اوورسیز پرائم بلاک کو لے کے وہ یہ ہے کہ اس مین بولیورڈ کے ساتھ سینٹر میں لینئر پارکس ہوں گے جس کی ویڈتھ میں ہوتا ہے کہ 120 فیٹ ہوگی، اور لینتھ یہ مین روڈ جہاں تک کنٹینیو کرے گا وہاں وہاں یہ لینئر پارکس موجود ہوں گے۔ اگر ہم اوور آل دیکھیں اوورسیز پرائم بلاک کے ڈیولپمنٹ کو جو سب سے زیادہ پوچھے جانے والا سوال ہے، بہت سارے ممبر مجھ سے اوورسیز ون کا سوال بھی کرتے ہیں، تو میں ٹرائی کروں گا کہ اگلے تین چار دن یا پانچ دن میں جتنی میکسیمم ویڈیوز ہو سکتی ہیں وہ پوسٹ کروں، کیونکہ میرے پاس را ڈیٹا ہر ایک ویک کا ہر ریگولرلی میرے پاس را ڈیٹا آتا ہے، جو ہماری سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ مجھے ڈیٹا پرووائڈ کرتی ہے، بٹ انفارچونیٹلی ڈیو ٹو سم کنڈیشنز ان بزنس، کیونکہ آپ کی کمٹمنٹس ہوتی ہیں لاہور اسلام آباد دونوں جگہ، تو میں اس طرح سے ان کی وائس اوور نہیں کر پاتا، بٹ اینڈ آف دا ڈے میں ٹرائی کروں گا جتنی میکسیمم ویڈیوز میں پوسٹ کر سکوں اگلے چند دنوں میں اتنی زیادہ پوسٹ کروں، کیونکہ لاسٹ فیو ڈیز میں جو سب سے زیادہ ریکوائرمنٹ آئی تھی ویڈیوز کے حوالے سے وہ تھی اوورسیز ون بلاک کی، اور اسپیسیفکلی بلاک جی اور بلاک ایچ اور بلاک ڈی اور بلاک سی کے ولاز اور بلاک بی کے ولاز، ان بلاکس کی ویڈیوز میں ٹرائی کروں گا لازمی پوسٹ کروں تاکہ جو انڈیویجولس وہاں پہ انویسٹمنٹ کر چکے ہیں ان کو اپنی انویسٹمنٹ پہ پراپر فالو اپ مل سکے۔ اب یہ جو روڈ ہے یہ جو انٹرنس روڈ ون سے کنیکٹیویٹی کے ساتھ کنیکٹ کرتا ہے ون انٹرنس روڈ ون سے انٹرنس روڈ ٹو کی طرف، اب جو فوٹیج دیکھ رہے ہیں یہ بیسیکلی بیک فوٹیج ہے، یعنی کہ انٹرنس روڈ ون ٹو سے ٹورڈز انٹرنس روڈ ون، اور آپ کو جو جتنی مشینری ابھی نظر آ رہی ہے یہ ساری ای بلاک مشینری ہے۔ اب یہ جو بلاک ہے یہ آپ کمپیریزن کر لیں، یہ 25 سپٹمبر 20 یعنی اینڈ آف سپٹمبر 2021 کی فوٹیج ہے، جب میں اس ایریا کی دوبارہ فوٹیج بناؤں گا یا ویڈیو بناؤں گا تو آپ لوگوں کو کافی حد تک کمپیریزن میں آسانی ہوگی کہ ای بلاک کی لینڈ جو ہے ابھی آپ کے سامنے ہے کہ کتنی ایلیویٹیڈ لینڈ ہے ای بلاک کی، ڈی اور ای بلاک کی دونوں کی آلموسٹ لینڈ جو ہے وہ کافی زیادہ ایلیویٹیڈ ہے، کچھ جگہ پہ فلنگ ہے ڈیفینیٹلی ڈپریشن ہے وہاں فلنگ ہوگی، لیئر وائز فلنگ ہوگی، اور وہ سوسائٹی ایسی بات ہے کہ ایک دن میں مکمل نہیں کرتی، پہلے اس کو ایک پراپر کمپیکٹ کرتی ہے ود دا پیسج آف ٹائم، اس کو ٹائم لگتا ہے لیکن اینڈ آف دا ڈے وہ ایک سالڈ لینڈ ہوتی ہے۔ بہت سارے سمارٹ سٹی میں ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ فلنگ ہوگی ڈیفینیٹلی، کیونکہ یہ لینڈ جو ہے ان ایون لینڈ تھی، یہاں پہ کوئی اس طرح بہت زیادہ لیول لینڈ سوسائٹی کو نہیں ملی۔ یہ اب جو بیسیکلی سیوریج کے ٹائم دیکھ رہے ہیں سارا کام ہو رہا ہے، یہ بلاک ایچ اور بلاک جی کی بیک سائڈ پہ جو مین سیوریج کی لائن ہے وہ بچھائی جا رہی ہے، سیوریج کی لائن اور پلس جو واٹر ڈرینیج کی لائن ہوتی ہے وہ بچھائی جا رہی ہے۔ سو ویورز دس واز اٹ فرام ٹوڈے، اگر آپ کو سمارٹ سٹی میں بکنگ کے حوالے سے کچھ معلومات چاہیے تو میرا نمبر آپ کی اسکرین پہ اویلیبل ہے +92345999981۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ڈو لائک کمنٹ اینڈ شیئر، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ رضوان چیما کو دیجیے اجازت اگلی ویڈیو تک کے لیے، خدا حافظ۔